वसीम में सबको सलाम पाकिस्तान में। हम आपका मेज़बान साजिद गौरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वा सच साजिद गौरी के साथ। आज कड़वा सच में उस स्टोरी के ऊपर बात करेंगे जो एक बहुत ही ऐसी स्टोरी है जिसके ऊपर बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज बनी पूरी दुनिया में। उसको जिस रंग में दिखाया गया वो स्टोरी है इकबाल मसीह की, एक गुमनाम हीरो। एक गुमनाम हीरो का मतलब है कि ये गुमनाम हीरो पाकिस्तान में गुमनाम, ये गुमनाम हीरो पाकिस्तान में गुमनाम हीरो है। पूरी दुनिया में ये हीरो है और मरने के बाद भी इसका नाम लिया जाता है, इसके नाम के अवार्ड्स दिए जाते हैं, इसके नाम की फंडिंग की जाती है। इकबाल मसीह के नाम के काफ़ी सारे स्कूल्स जो यूरोप में, इटली में चल रहे हैं। आज मैं आपको उस स्टोरी के ऊपर बात करूंगा जो इस वक्त चल रही है, और मेरे इस प्रोग्राम का एक और पार्ट होगा जिसमें मैं इसका दूसरा रुख आपको दिखाऊंगा। पहला रुख वही है जो इस वक्त दुनिया को नजर आ रहा है, जिसमें इकबाल मसीह 1983 में मरीदके में पैदा हुआ। उसकी मां कालीनों की फैक्ट्री में काम करती थी। बड़े भाई की शादी के लिए उसने उस वक्त 600 का कर्जा लिया, जो कि उस वक्त $12 बनते थे। जब शादी हो गई तो उनसे वो कर्ज वापस नहीं दिया गया, जिस पर उन्होंने 4 साल इकबाल मसीह को फैक्ट्री में काम करने के लिए दे दिया। इकबाल मसीह 4 साल की उम्र में फैक्ट्री में गया और काम किया। 10 साल की उम्र में उसने जब सोचा कि मेरी 10 साल उम्र हो चुकी हुई है, अभी तक 600 का कर्जा नहीं उतरा, उसने कोशिश की कि मैं फैक्ट्री से बाहर निकलूं। कोशिश में वो कामयाब भी हुआ, लेकिन वहां की पुलिस ने उसको पकड़कर दोबारा फैक्ट्री मालकान के हवाले कर दिया। जब फैक्ट्री मालकान के हवाले किया तो उसने फिर काम करना शुरू कर दिया, और उस वक्त उसकी टाइमिंग उन्होंने सुबह से लेकर रात तक की कर दी, जिसमें वो चंद घंटे आराम करता था। उसका प्लान, उसके ख्यालात कुछ और थे कि मैं इस जबरी मुशक्कत के खिलाफ कोई आवाज उठाऊं। उसने क्या किया, उसने वहां से फिर बाहर निकलने का जज्बा किया और वहां से अपने साथ कुछ और बच्चों को लेकर वहां से निकला। जब वो वहां से निकला और उसने BLLF बॉन्डेड लेबर लिबरेशन फ्रंट उस स्कूल में जाकर तालीम हासिल करना शुरू कर दी। नाज़रीन, उसके ख्यालात ऐसे थे कि वो कहता था कि मैं एक वकील बनूं और वकील बनकर चाइल्ड लेबर पर काम करूं, जिसमें जबरी मुशक्कत बच्चों से करवाई जाती है। 10 साल की उम्र से वो निकला, जब उसने तालीम हासिल की, उसने 4 साल का कोर्स 2 साल में कर लिया, और मुख्तलिफ तंजीमें जो कि इस पर काम कर रही थी उसको उन्होंने अपने अपने मुल्कों में बुलाना शुरू कर दिया, जिसमें अमेरिका में जाकर उन्होंने तकरीरें की, कनाडा में जाकर तकरीरें की। 1994 में उन्होंने बोस्टन में रिबोक इंसानी हकूक का अवार्ड भी लिया। इकबाल मसीह तकरीरों में कहता था कि मैं उन लाखों बच्चों में से एक हूं जो पाकिस्तान में बॉन्डेड लिबरेशन और चाइल्ड लेबर के जरिए मुश्किलात का शिकार हैं, लेकिन मैं खुशकिस्मत हूं, मैं कोशिश करके वहां से निकला। मैं चाहता हूं कि मैं इस
تنظیم کے ساتھ مل کر دوسرے بچوں کو آزاد کروں۔ اس لیے میں نے BLLF اسکول کو جوائن کیا اور اب اس اسکول میں پڑھ رہا ہوں۔ کافی ساری تقریریں کی اور ہر تقریر میں اس کو سراہا گیا۔ 16 اپریل 1995 میں جب وہ ایسٹر کے دن اتوار کو مریدکے میں اپنے دوستوں کے ساتھ سائیکل پر سوار، یہ ایک ڈاکومنٹریز جو بنی ہوئی ہیں یہ وہ کہہ رہی ہیں کہ سائیکل پر سوار دوستوں کے ساتھ نکلا کھیلنے کے لیے اور اس کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا نامعلوم افراد نے۔ لیکن اس کی والدہ کا کہنا تھا کہ مجھے یقین نہیں آتا کہ میرا بیٹا قالین مافیا کی سازش کا شکار ہوا۔ BLLF کے اس سے اتفاق نہیں کیا کیونکہ اقبال کا پاکستان کی قالین کی افراد کی طرف سے موت کی دھمکیاں ملتی تھی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ویکیپیڈیا کہہ رہا ہے۔ اس کے مرنے کے بعد بہت سارے ملکوں میں جس طرح کینیڈا میں ایک فنڈ ریزنگ شروع کی گئی جو کہ اقبال مسیح شہید کے نام پر اسکول چلائے گئے، جس کی وہ ہر سال فنڈنگ اب تک چل رہی ہے۔ 2014 میں نوبل پرائز جو کیلاش کو دیا گیا، انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں اپنا ایوارڈ ان شہداء کو دیتا ہوں کہ جنہوں نے بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے، جس میں اقبال مسیح کا نام زیر فہرست ہے۔ 2016 میں اس کے نام کے رگبی ٹورنامنٹ کروایا گیا۔ 17 اپریل یونیورسٹی آف اسلامک نے اقبال مسیح کی جانب سے 16 اپریل کو بچوں کی غلامی کے خلاف ایک دن مقرر کر دیا گیا جو کہ منایا جا رہا ہے۔ 2009 میں امریکہ کانگریس نے چائلڈ لیبر کے نام پر سالانہ اقبال مسیح ایوارڈ قائم کر دیا گیا جو کہ ہر سال ملتا ہے۔ اسپین میں ان کے نام کا ایک چوک بنا دیا گیا جہاں پر اقبال مسیح کا مجسمہ بھی ہے۔ اٹلی میں کئی ایسے اسکول ہیں جو اقبال مسیح شہید کے نام پر چل رہے ہیں۔ ناظرین، میرے پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اقبال مسیح ایک کرسچن بچہ تھا جو کہ عمر میں 11 سال کا تھا اور قد میں 4 فٹ کا، اور اس کو پوری دنیا سے ایوارڈز بھی دیے گئے، اس کے نام کی چیریٹیز بھی بن گئیں، اس کے نام کے فنڈ ریزنگ بھی شروع ہو گئی۔ لیکن پاکستان سے اقبال مسیح نے جو تحریک چلائی اس کا نام پاکستان نے بالکل نہیں۔ اس تحریک کا، اس کے نام کے اسکول کا، اس کے نام کی جو فنڈنگ باہر ملکوں میں چل رہی ہے اس کا، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جس طرح وہ اقبال مسیح پاکستان کا شہری تھا، پاکستان کا ہیرو تھا، اس کے نام کی اسکول، ٹرسٹی ادارے پاکستان میں بننے چاہیے تھے جہاں پر جو بھٹا مزدور بچے ہیں، دوسری جو لیبرز میں بچے کام کر رہے ہیں، انہی کے نام پر اس نے یہ کام شروع کیا تھا، جدوجہد شروع کی تھی کہ بچوں کو مزدوری نہ کروائی جائے اور انہی بچوں کو اسکولوں میں ڈالا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں 20 اسکول ہیں۔ جب میں نے سرچ کی تو مجھے نظر نہیں ہے کہ 20 اسکول کہاں کہاں ہیں پاکستان کے اندر۔ ناظرین، اقبال مسیح ایک وہ ہیرو ہے جس کا ہماری کمیونٹی کو بھی پتہ نہیں، ہمارے کرسچن لوگوں کو بھی پتہ نہیں۔ اگر ہم آج اس کی بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اقبال مسیح کون ہے۔ میرا اس پروگرام میں اقبال مسیح کے اوپر پروگرام کرنے کا مقصد یہی ہے کہ میں آپ کو
اگلے پارٹ میں، اگلے حصے میں ایک اور رنگ اس کی زندگی کا، اس کی سٹوری کا دکھاؤں۔ آپ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ ہم نے وہ حصہ ضرور دیکھنا ہے۔ مجھے میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔